وأحسن منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء. كتاب انزلناه اليك مبارك ليدبروا اياته وليتذكر اولو الالباب. يكتب جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہم صلی اللہ سیدت کل ذرت مہال فالف مرت ناظرین کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ کرام سورح درس نمبر چودہ سو چھے آیت نمبر چورتر پچھتر آج کا موضوع کیا ہم اپنے رب کے مجرم بن کر زندگی گزار رہے ہیں اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا اعوذ باللہ من الشیطان پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم الله الرحمن الرحيم شروع الله کے نام سے جو بڑا مهربان نہائیت رحم والا ہے وَأَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ تَلْقَفْ مَا صَنَعُوا إِنَّمَا صَنَعُوا كَيْدُ سَاحِرٍ إِنَّ ولا يفلح اتا اور جو چیز یعنی لاتھی تمہارے داہنے ہاتھ میں ہے اسے ڈال دو کہ جو کچھ انہوں نے بنایا ہے اس کو نگل جائے گی جو کچھ انہوں نے بنایا ہے یہ تو جادوگروں کے ہتھ کنڈے ہیں اور جادوگر جہاں جائے فلاح نہیں پائے گا سُجَّدًا قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ هَارُونَ <وَمُوسَى> القصہ یوں ہی ہوا تو جادوگر سجدے میں گر پڑے اور کہنے لگے کہ ہم موسا اور ہارون کے پروردگار پر ایمان لائے قال امنتم له قبل ان اذن لكم انه لكبيركم الذي علمكم السحر فلاقطعن ايديكم وارجلكم من خلاف ولاصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن اينا <وَأَبْقَى> فراؤن بولا کہ پیشتر اس کے کہ میں تمہیں اجازت دوں تم اس پر ایمان لے آئے بے شک وہ تمہارا بڑا یعنی استاد ہے جس نے تم کو جادو سکھایا ہے سو میں تمہارے ہاتھ اور پاؤں جانب خلاف سے کٹوا دوں گا اور کھجور کے تنوں پر سولی چڑھوا دوں گا اس وقت تم کو معلوم ہوگا کہ ہم میں سے کس کا عذاب زیادہ سخت اور دیر تک رہنے قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما انت قاض، فاقض ما انت انما تقضی هذه انہوں نے کہا کہ جو دلائل ہمارے پاس آگئے ہیں ان پر اور جس نے ہم کو پیدا کیا ہے اس پر ہم آپ کو ہرگز ترجیح نہیں دیں گے تو آپ کو جو حکم دینا ہو دے دیجئے اور آپ جو حکم دے سکتے ہیں وہ صرف اسی دنیا کی زندگی میں دے سکتے ہیں سلامنا بربنا لیغفر لنا خطایانا وما اکرہتنا علیہ من السحر واللہ خیر وابقا ہم اپنے پروردگار پر ایمان لے آئے تاکہ وہ ہمارے گناہوں کو معاف کرے اور اسے بھی جو آپ نے ہم سے زبردستی جادو کرایا اور خدا بہتر اور باقی رہنے والا ہے سلام اکرام سورہ توہا آیت نمبر چورتر ہے ان نہومیہ رب مجرمن بے شک وہ جو رب کے حضور مجرم کی حالت میں پیش کیا گیا فن لہو جہنم اس کے لیے جہنم ہوگی لایا مطفیہ والا یاحیا جس میں وہ نہ مرے گا نہ جیے گا گومیہ تہی مومن اور جو اس کے حضور مومن کی حیثیت سے حاضر ہوگا قد عامل سوالحات جس نے نیک اعمال بھی کیے ہوں گے فولاقہ لحمد درجات العلا ان لوگوں کے لیے بلند درجے ہیں جن عَدْنِن عدن مِن تجریم الْأَنْحَارِ الحار سدا بہار باغات جس کے نیچے نہریں بہہ رہی ہوں گی خالدین فیہا ہمیشہ اس میں رہیں گے وزال کا جزا تَزَكَّا جو اپنا تسکیہ نفس کر لے اس کی یہی جزا ہے بہت ہی اہم آیات ہیں ساون اکرام میں نے آپ کو گزشتہ سبق میں بھی بتایا تھا کہ دنیا میں جب انسان آتا ہے تو آتے وقت تو وہ معصوم ہوتا ہے لیکن جاتے وقت دو حیثیتوں میں سے ایک حیثیت اس کی ضرور ہوتی ہے یا تو وہ مجرم کی حیثیت سے جائے گا یا مومن کی حیثیت سے جائے گا یہ اللہ کا فیصلہ یہ ہے یعنی اللہ چاہتا ہی ہے کہ سب لوگ رب کے حضور مومن کی حیثیت سے حاضری دیں کیونکہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں نقصان کے لیے نہیں بنایا عذاب کے لیے نہیں بنایا اور دوزخ کے لیے نہیں بنائے یہ بات نوٹ کر لیں اللہ اللہ تعالیٰ کا تو ہم سے پیار ہے یہ کائنات یہ دنیا ہمارا دنیا پر آنا یہ اللہ کا پیار ہے انتہائی پیار ہے میں آپ کو کیا بتاؤں دیکھیں اللہ تو پاک ہے غنی العالمین تمام جہانوں سے بے نیاز ہے سبحان اللہ اللہ پاک ہے بالکل اسے کوئی ضرورت نہیں تھی اس کائنات کو پیدا کرنے کی ہمیں پیدا کرنے کی یہ ایک پیار تھا بس کن تو مخفی فع ان اوفا فح میں ایک پوشیدہ خزانہ تھا حدیث قدسی ہے میں نے چاہا کہ لوگ مجھے پہچان لیں یہ ارواح مجھے میرے پاس آئیں اور مجھے پہچان لیں تو بس میں نے مخلوق یعنی انسان کو پیدا کیا معرفت دیکھیں تھوڑا سا اس پہ میں بات کرتا ہوں معرفت تقرب اور دیدار اچھا یہ ملاقات بھی ہے قرآن کا لفظ ہے ان اللہ لا جون الکان یہ اب یہ جو ہے نا یہ ہمارے وہم و گمان سے بالا ہے اس وقت یہ تصور بھی کر لینا کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے جتنا بلند رتبہ دینا چاہتا ہے اولا لَهُمُ الدَّرَجَاتُ الْعُلَىٰ او ہو ان کے لیے بلند درجے ہیں اس بلندی کا ہم تصور اس وقت نہیں کر سکتے کہ اللہ کتنا مہربان ہے مثال کے طور پہ یہ غریب آدمی ہے کوئی امیر کوئی بے تحاشا امیر ہے اس کو کہتا ہے کہ بھائی تم فقیر ہو محتاج ہو یہ لو ایک کروڑ روپے پھر وہ کہتا ہے یہ لو دس کروڑ روپے یہ لو پچاس کروڑ روپے یہ لو ایک ارب روپے یہ لو دس ارب روپے یہ لو پچاس ارب روپے یہ لو دس ایک کھرب روپے یہ لو دس کھرب روپے یہ لو سو کھرب روپے یہ ساری ابھی ظاہر ہے کہ عقل حیران رہ جاتی ہے درجات العلا ہے فولائے کا لہمود درجات العلا بلند درجے ہیں اس بلندی کا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے اور کیسے کریں جو ذات اب میں اپنے پاس بلا رہی ہے وہ تو وراول ورا ہے وہ تو ہمارے بہم و گمان سے بالا ہے پھر اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تم میرے پاس ہوگے اِنَّ الْمُتَّقِينَ ان جَنَّاتٍ وَنَهَرٍ فِي مَقْعَدِ و عِنْدَ فی مقادن متقی ہوں گے کہاں باغات ہوں گی نہریں ہوں گی سچی بیٹھنے کی جگہ ہوگی کہاں عند ملیک کے مقتدر اس مقتدر بادشاہ کے دربار اللہ تصور نہیں کر سکتے آپ یہ ہر نعمت سے جو ہے وہ دنیا کی نعمتوں کی تو کوئی تقابل ہی نہیں ہے نا <laughs> یہ تو مٹی ہے سونا ہے وہ بھی مٹی چاندی مٹی ہیرے مٹی یہ سب مٹی کی پیداوار ہے اس کا تو کوئی تقابل ہو نہیں سکتا اللہ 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 اچھا اب یہ ہے میں آپ کو کہہ رہا تھا معرفت کی بات یہ عموماً یہ مضمون نہیں بیان کیا جاتا نہ ہم سوچتے ہیں نہ سمجھتے ہیں اصل چیز جو ہے یعنی معرفت ہے پہچان اب پہچان تب ہوگی جب پہچان ہوگی تو قرب قریب جانے سے ہوگی اب یہ مضمون ذرا طویل ہے بہرحال میں مختصر الفاظ میں آپ کو بتا دوں یہ پہچان جب آپ قریب جائیں گے تو پہچان ہوگی قریب جاننے کے لیے پھر علم ضروری ہے اور علم پر عمل ضروری ہے یہاں ہے نا فولا وقت عمل صحت مومن حالت ایمان اور وہ علم سے یعنی علم سے جڑی ہوئی ہے الْإِنسَانَ انسان آپ کو پتہ ہو کہ بندگی کیا ہے اور شرمندگی کیا ہے اس وقت تک اس وقت ہم لوگ جو شرمندگی سے دو چار ہیں ہم جو کام بھی کر رہے ہیں رب کی رضا ہماری متمح نظر نہیں ہے پیش نظر نہیں ہے ہمارا ہم تو آج کا مسلمان مجھے مسلمان کہتے ہوئے شرم آتی ہے کہ میں اس اس ہستی کو جو شن یعنی بندگی کی بجائے شرمندگی کے کام کر رہا ہے تو اس کو مسلمان کہنا بھی مطلب ٹھیک نہیں ہے لیکن یہ تو شریعت ہے تو ہمیں کہنا پڑے گا آج کا مسلمان شرمندگی کے کام کر رہا ہے مجرمانہ زندگی گزار رہے ہیں ہم یہ ذرا آپ یہ دو آیا دو تین آیات ہیں اس پہ ذرا آپ غور کر لیں میں نے آپ کو کہا تھا کہ یا تو مجرم بن کے آپ جائیں گے یا مومن بن کے بہرحال میں وہ اس کی بات کرنا تھا معرفت کی پہچان قریب ہونے سے قریب کیسے ہوں گے علم اور اس پر عمل سے آپ رب کے قریب ہوں گے جب رب کے قریب جائیں گے تو رب کی پہچان ہوگی اور پھر آپ میں وہ تقوی پیدا ہو جائے گا جو کہ مطلوب ہے بہار یہ بحث ذرا طویل ہے میں آپ کو جو بات کہہ رہا ہوں یہی تین آیات ابھی ہم اس کو پڑھ رہے ہیں اس کا تذکرہ کر رہے ہیں اس وقت کا مسلمان ایک مجرمانہ زندگی گزار رہا ہے رب کی رضا اس کے پیشے نظر نہیں ہے زندگی گزارتے ہوئے آپ دیکھ لیں ہم اپنی مرضی کے لیے اپنی مرضی کو پیش نظر رکھ کر ہم زندگی گزار رہے ہیں آج کا دیکھیں اس میں کوئی اتنی سمجھنے میں ایسی بات نہیں ہے کہ بہت مشکل بات میں کر رہا ہوں اگر آپ کا یقین ظاہر پر ہے اور آپ اب آپ کی زندگی ظاہر کے لیے ہوگی اصل مسئلہ تو دیکھیں سارا یقین کا ہے یہاں پہ ہم نے پڑھا بمئی یہ اتی جو ایمان کی حالت میں اللہ کے پاس گیا اب ایمان کس پہ اللہ پہ کہ اللہ میری منزل ہے اللہ میرا مقصود ہے اللہ مجھے محبوب اللہ ہی میرا محبوب ہے اور وہی مجھے مطلوب ہے اس پر تو آج ہمارا ایمان اور یقین نہیں ہے ہمارا ایمان اور یقین آپ کو مجھ سے زیادہ اچھی طرح بتائے ہے کہ آپ کس لیے زندگی گزار رہے ہیں آج کا مسلمان ظاہر کے لیے زندگی گزار رہا ہے یہ ظاہر کے دھوکے میں آ گیا ہے یہ قرآن میں لکھا ہے اللہ نے ہمیں کہا ہے کہ اے لوگو اللہ کا وعدہ سچا ہے ایسا نہ ہو کہ دنیا کی زندگی تمہیں دھوکے میں ڈال دے اور دھوکے میں ڈال دے تمہیں وہ بڑا دھوکے باز اللہ شکر ہے تو دیکھیں مجرم مجرمانہ زندگی گزارنے کا تو مجھے کوئی فائدہ سمجھ میں نہیں آتا بس اس کے نقصانات ہی نقصانات ہیں دیکھیں انسان اپنی خوشی کے لیے زندگی گزارتا ہے ہر کام خوشی کے لیے کرتا ہے آپ شادی کیوں کرتے ہیں خوشی کے لیے کیا آپ کی فیملی بنے آپ کو خوشی حاصل ہو بعض اوقات یہ ایک آدھ یہ جملہ فلمی جملہ بھی ڈائلاک ہے نا کہ انسان شادی خوشی کے لیے کرتا ہے مجھے تو وہ خوشی حاصل نہیں ہوئی بیگم صاحبہ سے شوہر میاں کہتے ہیں تم نے تو میری زندگی جہنم بنا کے رکھ دی ہے اسی طرح بیگم صاحبہ کہتی ہیں کہ تمہاری وجہ سے تو بس میں جہنم میں کھڑی ہوں ایسے جملے ہیں کہ نہیں ہیں تو دیکھیں میں آپ سے صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ مجھے مجرمانہ زندگی گزارنے میں کوئی چارم نہیں نظر آتا کیا چارم ہے اللہ آپ سے ناراض ہے تو آپ کو تو سکون کی نیند نیند چین کی نیند نہیں آئے گی آپ سکون نیند نہیں لے سکیں گے آپ بے چین رہیں گے اور یہ ایک قدرتی مطلب وہ ایک بات ہے من اعرض عنہ من اعرض عن ذکری وہ لَهُ مَعِيشَةً لہو جس نے بھی میری یاد سے منہ مو موڑ لیا اس کی زندگی میں تنگ کر دوں گا فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً معیشت وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ نہ عامہ قیامت کے دن میں اس کو اندھا اٹھاؤں گا تو دیکھیں دھوکے میں نہ آئیں ظاہر کے دھوکے سے باہر نکلیں ایمان کو قبول کر لیں یعنی یقین کر لیں کہ آپ کی منزل تو اللہ ہے اور پھر اللہ کے لیے جینا شروع کر دیں یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک شخص کا یقین ہو اللہ پہ اور وہ پھر دنیا کے لیے زندگی گزارے نو no. ایسا نہیں ہو سکتا بہرحال اللہ تعالیٰ نے پہلی آیت جو ہم پڑھ رہے ہیں وہ میں لَهُ جہن اِنَّهُ مَنْ رب رَبَّهُ مُجْرِمًا دیکھیں یہ ہم ہیں مجرم دیکھیں مجھے تو کوئی خاص آپ سے کوئی دشمنی تو نہیں ہے کہ میں خام خواہ پہ الزامات لگاتا رہوں اور نہ میں کوئی ایسا آپ کو دھوکہ دے سکتا ہوں کہ بھائی آپ تو م... حقیقت میں آپ مومن ہیں اور میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آپ مجرم ہیں مجھے کیا مجھے کیا فائدہ ہے خواہ آپ پر الزام لگانے سے اور یہ تو بڑا بہتان ہے نہیں میں تو جو بات ہے وہ کہہ رہا ہوں کہ آج کا مسلمان اللہ کا بہت بڑا مجرم ہے اسلام کا بہت بڑا دشمن ہے بہرل یہ ہم سب نے دیکھنا ہوگا کہ ہم کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے اور مسئلہ کیا ہے اچھا بہر ان نہ انَََ میں رب مجرم اب دیکھیں مجرم کون ہے اس کی بھی میں تھوڑی سی وضاحت کر دوں میرے پاس تھوڑا ٹائم ہے مجرم ہر وہ شخص ہے جس نے دنیا کو آخرت پر ترجیح دے دی ہے قرآن کے حساب سے میں آپ کو بتا رہا ہوں وَيْلُ لِلْكَافِرِينَ مِنْ عَذَابٍ شَدِيدٍ الَّذِينَ يَسْتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ تباہی ہے کافروں کے لیے کون ہیں یہ لوگ جو دنیا کو پسند کرتے ہیں آخرت کے مقابلے میں یہ ہم آج کے مسلمان ہیں تو ہم مجرم ہیں اب ہمارا حال کیا ہوگا فَإِنَّ لَهُ جہنم اب یہ جہنم جو ہے یہ پھر مجبوری ہے انصاف قائم کرنے کے لیے ضروری ہے کہ مجرم کو جنت میں نہ ڈالا جائے تو وہ جگہ اس کا نام کیا ہے جہاں مجرمین کو رکھا جائے گا وہ جہنم ہے اور جہنم میں پھر ڈالا نہیں جائے گا وہاں کے شدید ترین عذاب ہے عذاب شدید ہے اس کی تفصیل قرآن میں آئی ہے بلکہ اس سے بھی زیادہ ہے بہرحال یہ تو آپ کو جب سینکا جائے گا نا آگ پہ, پہ پھر آپ کو پتہ چلے گا جرم کیا ہوتا ہے اس کی سزا کیا ہے تو میں یہی کہہ رہا ہوں کو انفسکم و اہلیکم نارا اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا قرآن مجید میں کہ اے لوگوں اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچا لو فَإِنَّ لَهُ جہنم اس کے لیے جہنم ہے فِيهَا وَلَا يَحْيَا اب وہ زندگی وہاں کی کیا زندگی ہے اور موت تو ہوگی نہیں موت تو موت تو دیکھیں یہ ایک موت حقیقت میں تو ہماری موت ہوتی ہے نہیں بس نام ہے موت کا کن تم امواتن فاہ یا یہ ایک سفر ہے جو ہم گزارتے ہوئے آئے ہیں ہم نہیں تھے ہو گئے اب ہو گئے تو اب واپس جانا ہے یہ صرف یہ ایک سفر کی مختلف شکلیں ہیں جو ہم گزار کے آئے ہیں اللہ نے ہمیں پیدا کیا پھر سلا دیا اور پھر جگا دیا اور پھر جو ہے ہم چلے جائیں گے دنیا سے جانا ہے مرنا نہیں ہے اور وہاں تو اس کے بعد یہ بات نوٹ کر لیں کہ یہ موت جب آئے گی ہماری جس کو ہم موت کہتے ہیں تو اس کے بعد پھر موت نہیں ہے ہمیشہ ہمیشگی کی زندگی ہے اب کتنے بے وقوف ہیں وہ لوگ جو حمیزگی کی سزا کو ترجیح دے رہے ہیں دنیا کے حقیر کا مفات قبول کر کے دیکھیں دنیا کی زندگی کیا ہے ساٹھ ستر سال جوانی جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے جلدی جوانی جلدی پھر بڑھاپا اور بڑھاپا ایک عذاب ہے ایک بیماری الگ بڑھاپا الگ بیماری ہے وہ جوانی تو نہیں رہتی سم لا یمو تو ولا ولایاحیہ پھر وہ نہ جیے گا نہ مرے گا آپ اندازہ لگا لیں اپنے لیے خود فیصلہ کریں کہ جانا کس حیثیت سے جانا ہے اس وقت آج کا مسلمان بھرپور کوشش میں ہے کہ یہ مجرم کی حیثیت سے رب کے سامنے پیش ہو بس دیکھیں آج کا جو دین ہے وہ تو ہم نے یہ دین نہیں ہے بلکہ یہ ہماری روایات ہیں ہماری خواہشات ہیں رمضان کا مہینہ آتا ہے تو ایک شخص بس وہ معاشرے کا جبر ہوتا ہے کہ آپ روزہ رکھنے پر مجبور ہوتے ہیں روزے والی شکل آپ بناتے ہیں کھانا پینا آپ کو ملے گا نہیں تو بھارت اور یہی پاکستان میں ایسے ہیں کہ روزے کو نہیں جانتے دوپہر کا کھانا اور یہ سارے عام طور پہ مزدور لوگ روزہ نہیں رکھتے پنجاب میں خاص طور پہ وہ اپنی چائے پانی اپنی ٹائم پہ کرتے ہیں لیکن مجھے ان سے کوئی غرض نہیں ہے میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم جہنم کی تیاری کر رہے ہیں بھرپور تیاری ہے دیکھیں رب کی رضا کو نظر انداز کر کے اگر آپ زندگی گزاریں گے آپ کے لیے جنت میں کوئی جگہ نہیں ہے رب کی رضا کو اگر نظر انداز کر دیا آپ نے بہرحال پھر اگلی آیت جو ہے وَمَنْ يَأْتِهِ مُؤْمِنًا منن عَمِلَ عمل ایمان ایمان کیا ہے ایمان یہ نہیں کہ اللہ ہے یہ ایمان تو مشرقوں کا بھی ہے اللہ الہ واحد ہے اللہ مقصود واحد ہے اللہ محبوب واحد ہے یہ یقین ہونا چاہیے یہ یقین آج ہمیں حاصل نہیں اللہ الہ واحد اس پر تو ہمارا یقین نہیں ہے ہمارا الہ اس وقت جو ہم کلمہ پڑھ رہے ہیں وہ آپ کو اکثر میں بتاتا رہتا ہوں اس وقت ہم پڑھ رہے ہیں کلمہ لا الہ الا النفس آپ دیکھ لیں ہم گھر میں جو یہ دو بیٹھے ہوئے ہیں یہ کہتے ہیں بس میری چلنی چاہیے میں میں سارے لوگ میں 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 لگے ہوئے اللہ اللہ ہم نہیں کر رہے ہم میں کر رہے جو بھی ہے عام اور خاص چاہے وہ ایک ریڈی والا ہے اور چاہے وہ وزیر اعظم ہے یہ سب کہہ رہے ہیں کہ میں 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 زندگی ساری ہماری میں سے پر ہے دیکھیں اللہ کو جب آپ بھلا دیتے ہیں یہ ذرا ایک بات نوٹ کر لیں کہ میں کب شروع ہوتی ہے جب اللہ کو آپ فراموش کر دیتے ہیں تو آپ کی میں شروع ہو جاتی ہے میں جاگ جاتی ہے کیونکہ خدا کے بغیر تو زندگی گزر نہیں سکتی حق کا آپ نے انتخاب نہ کیا حق معبود کو کے سامنے سر نہ جھکایا اب جو ہے آپ کی میں میں شروع ہو جائے گی یہ میں اللہ تعالیٰ کی توفیق سے آپ کو یہ جملہ میں نے کہا ہے خاص طور پہ کہ میں کب شروع ہوتی ہے جب آپ رب کو بلا دیتے ہیں بحیثیت مقصود محبوب اور مطلوب تو پھر آپ کی میں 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 یہ شروع ہو جاتی ہے آپ دیکھ لیں اس وقت بھی ہمارے یعنی یعنی اکثریت ہماری جو ہے وہ میں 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 مصروف ہے دین وہ جو میں سمجھ رہا ہوں اچھا کام وہ جو میں کر رہا ہوں باقی سب لوگ جو ہیں وہ پھر ایسے ہی ہیں نا تو بہرحال میں وَمَيَّأْتِهِ مُؤْمِنًا ایمان کی میں نے آپ کو بتایا ایمان کا مطلب یہ ہوتا ہے یقین یقین ہمارے لیے یقین جو ہے وہ اللہ کے نزدیک یہ ہے کہ ہم یہ یقین کر لیں کہ اللہ کے سوا نہ کوئی معبود ہے نہ مقصود ہے نہ محبوب ہے اور نہ مطلوب ہے اور یہی چار باتیں ہم نہیں مانتے اپنے عمل سے اور یقین سے دیکھیں ہم اپنی مرضی کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہیں ایک سادہ سی بات ہے ہر شخص اپنی مرضی سے زندگی گزار رہا ہے اور گزارنا چاہتا ہے تو اس میں پھر ایمان کی کوئی بات نہیں ہے بات ختم ہو جاتی ہے جب آپ کا جب تک آپ کی میں ہے وہ ایک شعر مجھے یاد آ رہا ہے ہمارے شیخ کبھی کبھی فرماتے تھے بڑا اچھا شعر ہے کہ ہماری ہے ہستی تو تیرا ہے پردہ نیست اگر یہ ہو تو پھر تو ہی تو ہے دوبارہ میں کہتا ہوں غور کریں ہماری ہے ہستی تو تیرا ہے پردہ جب تک میں ہے میری تو تو نہیں ہے اور اگر یہ میں ختم ہو گئی ہماری ہے ہستی تو تیرا ہے پردہ نیست اگر یہ ہو تو پھر تو ہی تو ہے پھر تو اللہ ہی اللہ ہے ہم لوگ اس وقت میں آپ کو کہہ رہوں نا کہ ہم میں میں کر کے زندگی گزار رہے ہیں آج کا ہر مرد ہے یا خاتون ہے میں میں اور پریشانیاں اس وقت شروع ہو جاتی ہیں جب آپ میں میں کی گردان شروع کر دیتے ہیں آپ کی زندگی میں سکون اور اطمینان اس وقت آئے گا جب آپ اللہ اللہ کرنا شروع کر دیں یعنی اللہ کی مرضی کو اپنا لیں اور اللہ کی مرضی کے سامنے سر جھکا دیں تو پھر آپ کامیاب ہوں گے اور اچھا یہاں وم يَأْتِهِ مُؤْمِنًا قَدْ قد عام عملِ صالح دیکھیں عمل صالح کی تشریح نہایت آسان ہے کہ جو آپ کا اگر آپ کا یقین صحیح ہے تو آپ کا عمل صالح ہوگا یقیناً دیکھیں یقین سے عمل پیدا ہوتا ہے اور جو بھی یقین ہوگا آپ کا تو اسی کے مطابق آپ کا اگر آپ کا اللہ پر ایمان ہے یقین ہے کہ اللہ الہ واحد ہے معبود واحد ہے اور مقصود ہے اللہ ہی مقصود ہے میرا اللہ ہی محبوب ہے اور مطلوب بھی وہی ہے اب آپ جو عمل کریں گے وہ عمل صالح کہلائے گا لیکن اگر آپ میں کرنے لگ گئے آپ کا کوئی عمل عمل صالح نہیں عمل بد کہلائے گا چاہے آپ نماز پڑھ چاہے آپ روزہ رکھ رہے چاہے آپ جو کچھ بھی کر رہے تو وہی مُؤْمِنًا قد عمل صالحات دیکھیں عملِ سوالح اللہ تعالیٰ نے شرط لگائی ہے اور عمل صالح پیدا ہوتا ہے ایمان سے ایمان باللہ سے فلائق لَهُمُ الدَّرَجَاتُ راجات ان کے لیے بلند درجات ہیں جن تو ادنن تجری من تحت باغات ہیں اب دیکھیں جنت کا جو تصور ہے اس وقت ہم نہیں کر سکتے جو بھی اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے وہ مثال ہے بس باغات اس دن میں ایک تصویر دیکھ رہا تھا یہ گلگت کی سائٹ کی یہ شمالی علاقہ جات وہ دریا بہ رہا ہے ایک ہوٹل وہاں ساتھ کھلا ہوا ہے اور دریا میں پانی بہ رہا ہے اور وہاں انہوں نے پلنگ بچھا دیے وہاں سموسے پکوڑے اور لوگ بیٹھے ہوئے ہاتھ میں گرم چائے کی پیالی ہے یہ انسان ایسا ایک نظارہ پسند کرتا ہے باغات ہوں اور پھر پہاڑ ہوں آ, یعنی دنیا میں آپ کہتے ہیں نا جنت نظیر جنت ہے بھائی یہ آپ کو تو جنت معلوم نہیں کیا ہے یعنی آپ کو تو یہ پتہ بھی نہیں ہے نا بہرحال یہی مٹی کو آپ جنت قرار دیتے ہیں جو ہماری سوچ کی عکاسی کرتی ہے کیا آپ جنت کسے کہتے ہیں بہرحال بہرحال یہ ایک مثال ہے سدا بہار باغ جنات و عدن تجری من تحت النحار خالدین فیحہ وزالک جزاء و منتظک اس آیت پہ, پہ پھر انشاءاللہ بعد میں بات کریں گے ابھی میں تلاوت کرتا ہوں میرے ساتھ دہرائیے من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انہو من یعت ربہ مجرمن فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات الْعُلَى ترجمہ سنا دے انََ رب مجرمن لہو جہنم جو اپنے رب کے حضور مجرم کی حیثیت سے حاضر ہوا تو اس کے لیے جہنم ہے لا و توفیحہ والا یا اس میں نہ وہ مرے گا نہ جیے گا مُؤْمِنًا اور جو مومن کی حیثیت سے رب کے حضور حاضر ہوا عد عاملس والح اور نیک عمال بھی اس نے کیے ہوں گے فوائق الحمدرۃ اللہ ان کے لیے بلند درجات ہے اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ اعوذ باللہ من الشیطان پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے انہو من فإن له جہنم لا يموت فيها ولا جو شخص اپنے پروردگار کے پاس گناہگار ہو کر آئے گا تو اس کے لیے جہنم ہے جس میں نہ مرے گا نہ جیگا اور جو اس کے روبرو ایماندار ہو کر آئے گا اور عمل بھی نیک کیے ہوں گے تو ایسے لوگوں کے لیے اونچے اونچے درجے ہیں اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا